रज़ा कॉलेज के ज़माने में मुझे मिला था। अम्मी से ज़िक्र किया तो उन्होंने मुझे कॉलेज से ही हटा लिया। अपनी दानिश में उन्होंने अपनी अक्कड़ और नादान बेटी की नोख़ेज़ उम्र में एक बड़ी गलती से बचा लिया था और मैं अरसा तक सोचती रही कि मुमकिन है वही मेरी मंज़िल साबित होता। बहरहाल अब तो ना मंज़िल सामने थी और ना मंज़िल का निशान। वक़्त गुज़रता रहा और मैं चुपके-चुपके इस रखती उम्र के मुतल्लिक़ सोचती और करती रही। इस सोच ने रोज़-बरोज़ मेरी संजीदगी में इज़ाफ़ा कर दिया, जबकि चेहरे पर शदाबी और लबों पर मुस्कुराहट ही तो इंसान को पुरकशिश बनाती है। मगर मैं सी और ही फ़िक्र का शिकार थी। वक़्त ने करवट ली और माँ का इंतज़ार ख़त्म हुआ। खुदा-खुदा करके हमारे मकबरे जैसे घर में भी कोई उम्मीदों की चिराग जलाने वाला दाख़िल हुआ। अरबाज़ ख़ान ने मेरी संजीदगी से मुतासिर होकर मेरा रिश्ता भिजवाया। वो हमारे दूर के रिश्तेदार होते थे। उस रिश्ते को फ़ौरन मंज़ूर कर लिया गया क्योंकि अरबाज़ में बजाय उसके और क्या कमी थी कि उनकी दूसरी शादी थी। वो नामी-गिरामी वकील थे, अच्छी प्रैक्टिस थी, साफ़-सुथरा बंगला, 2 कारें और ज़िंदगी की हर आसाइश का सामान मौजूद था। शक्ल वाजबी थी तो मैं कौन-सा हुस्न की परी थी। शादी इतनी धूमधाम से हुई कि लोगों ने दांतों में उँगलियाँ दाब लीं। दुल्हन बनकर जब अरबाज़ ख़ान के घर आई तो उन्होंने इन अल्फ़ाज़ में मेरा ख़ैर मक़दम किया, "सुंबल, मेरी कोशिश रहेगी कि तुमको कोई तकलीफ़ ना हो, मगर मेरी पहली बीवी के बारे में कभी कोई सवाल मत करना। मेरे दिल के ज़ख्म को छेड़ने की कोशिश ना करना, वरना ये राज़ तुम्हारे लिए भी इल्हाम का बाइस होगा।" मेरी समझ में कुछ ना आया मगर ख़ामोश हो गई। तब वो मेरा हाथ अपनी आँखों से लगाते हुए बोले, "मेरी हमसफ़र ज़िंदगी तन्हा नहीं गुज़रती। एक ज़ख्म लगा चुका हूँ, दूसरा तुम ना लगाना।" मैं सर झुकाए ये सब सुनती रही। मुझे लगा वो मुझसे शादी करके बहुत खुश हैं। मुँह दिखाई में बहुत ही कीमती और खूबसूरत सोने का सेट दिया जिसमें हीरे लगे हुए थे। वक़्त खुश उसलूबी से गुज़रने लगा। मैं हर तरह से खुश और मुतमईन थी, मगर एक सवाल कभी-कभी ज़हन में कांटे की तरह खटकता था। अरबाज़ इतने अच्छे हैं तो उनकी पहली शादी नाकाम क्यों हुई? आखिर इसके पीछे ऐसा क्या राज़ है? एक रोज़ हम अपने किसी रिश्तेदार की शादी में गए। वहाँ एक खातून से मुलाकात हुई जो बहुत खूबसूरत थी। करीब बैठी थी, लिहाज़ा बातचीत होने लगी। उसने बताया कि अरबाज़ उसके साबका बहनोई हैं। उनकी पहली शादी उसकी बाजी से हुई थी। दोनों में मोहब्बत थी और ये बड़ी कामयाब शादी थी। लेकिन शादी के 2 साल बाद अचानक अरबाज़ ने मेरी बाजी को तलाक दे दी। वजह उन्होंने बताई ना बाजी ने। उन दिनों मेरी बहन उम्मीद से थी, मगर इस तंगदिल इंसान ने कभी अपनी बेटी की शक्ल भी ना देखी। मेरी बहन ने बेटी की खातिर दूसरी शादी नहीं की। वो नौकरी करती है और अपनी बेटी के लिए जी रही है। उस खातून ने बात ख़त्म की और चली गई। वो राज़ जो मैं जानना चाहती थी, आज इत्तफ़ाक़ से उस औरत ने बता दिया जो मेरे लिए अजनबी थी। लेकिन राज़ फिर भी राज़ ही रहा। आखिर अरबाज़ ने बीवी को क्यों तलाक दी और दोनों ने उसकी वजह तक किसी को ना बताई। किसी ने भी दुनिया के सामने एक-दूसरे को बुरा-भला कहा और ना ऐब गिनवाए। अब मैं ज़्यादा अपसेट रहने लगी। कुछ दिन खुद पर काबू रखा, फिर आखिर बेचैनी ने वही सवाल करने पर मजबूर कर दिया जो मैं नहीं करना चाहती थी। मुझको अब अरबाज़ पर एतमाद हो गया था कि वो नाराज़ हुए भी तो वक्ती तौर पर होंगे। लिहाज़ा हिम्मत करके उनसे पूछ ही लिया, "आपने पहली बीवी को तलाक क्यों दी थी?" हम अब इतने घुल-मिल गए थे कि ये पूछना मामूली बात लगती थी, मगर वो एक लम्हे को साकित हो गए और उनके चेहरे पर कुर्ब नुमायाँ हो गया। थोड़ी देर दुम साधे रहने के बाद बिलाखिर वो बोले, "मैं उससे मोहब्बत करता था, मुझे उससे कोई शिकायत न थी। तलाक देते वक़्त भी दिली तकलीफ़ हुई थी।" लेकिन ये कहकर चुप हो गए। मैं बेचैनी से उनका मुँह तकती रही। "बता भी दीजिए, क्या उसने खुद तलाक नहीं माँगी थी?" उसके तो वहमो-गुमान में भी ना था कि मैं अचानक उसको ऐसा मुसद्दा सुनाऊँगा। उसने तो मुझे खुशखबरी सुनाई थी, जिसके सबब मैंने उसे तलाक दी। बहरहाल जो होना था हो गया। वजह तुमको कभी न कभी मालूम हो जाएगी। फ़िक्र मत करो, ये राज़ भी किसी रोज़ खुल जाएगा। मैंने जान लिया कि मज़ीद इसरार करना उनके ज़ख्म को उधेड़ना है क्योंकि उनका चेहरा बता रहा था कि वो नाराज़ हैं, लिहाज़ा उस वक़्त खामोशी में ही आफ़ियत जानी। तभी उन्होंने कहा, "अपना दिल छोटा मत करो, एक न एक दिन तुम जान लोगी। मेरी कमनसीबी को जानने में ज़्यादा वक़्त नहीं लगेगा।" उन्होंने ये बात कुछ इस तरह बेबसी से कही कि मैं शर्म से पानी-पानी हो गई। इतनी मोहब्बत करने वाले शौहर को मैं कोई अज़ियत देना ना चाहती थी। खुद से वादा कर लिया कि कभी भूल कर भी ऐसा सवाल पूछकर उन्हें आज़माइश में ना डालूँगी। अरसे तक खामोश रही। शादी को 5 बरस हो गए, मगर मेरे अंदर की फितरत जासूस ने चैन न लेने दिया। घर में पड़ा पुराना सामान खोल-खोल कर देखना शुरू कर दिया। जब वक़्त मिलता तो उनकी किताबों की अलमारियाँ छानती। बिल-आखिर मुझे एक फ़ाइल से एक तस्वीर मिल गई जो उनकी शादी के अव्वल दिन की थी। दुल्हन इतनी खूबसूरत थी कि मैं मबहूत रह गई। या अल्लाह, ऐसी हसीन लड़की जिसका हुस्न हूरों को शर्माए। वो इससे मोहब्बत करते थे जिसके लिए आप भी उदास रहते हैं क्योंकि उसको तलाक दे दी, गुस्से में या किसी शक की बिना पर, लेकिन कभी भी इस पर कोई इल्ज़ाम ना लगाया।
میں اس کی بے وفائی کے بارے میں زبان کھولی، میرے دل میں ہلچل مچ گئی اور میں سوچ سوچ کر بیمار ہو گئی۔ ایک روز ارباز نے میرے چہرے کو بہت غور سے دیکھا، پھر بولے تم روز بروز مرجھائی جاتی ہو، چلو میں تم کو کسی ڈاکٹر کو دکھا دوں۔ میں بیمار نہیں ہوں، گھر میں بہت تنہائی محسوس کرتی ہوں۔ آپ صبح کورٹ چلے جاتے ہیں اور تمام دن مصروف رہتے ہیں، شام کو بھی آرام نہیں کر پاتے، کبھی کسی کیس کی تیاری تو کبھی موکلوں سے سر کھپانا۔ میں آپ کی منتظر رہتی ہوں، آپ کے پاس وقت نہیں، میں بات کس سے کروں؟ کہنے لگے ایسا کرو کچھ دن کے لیے میکے چلی جاؤ، وہاں تمہارے بہن بھائی امی بھانجے بھتیجے ہیں، تمہارا دل لگ جائے گا، جب تک جی چاہے رہنا پھر گھر آ جانا۔ میں نے تو تم کو کبھی میکے جانے سے منع نہیں کیا ہے، میرا دل نہیں کرتا اپنا گھر چھوڑ کر کہیں جاؤں، مجھے اپنے گھر سے محبت ہے، یہاں ہی سکون ملتا ہے۔ ٹھیک ہے وہ بولے، لیکن انسان کو کبھی کبھار بھیڑ بھاڑ میں بھی رہنا اچھا لگتا ہے، تیار ہو جاؤ میں خود تم کو اماں کے پاس چھوڑ آتا ہوں۔ ارباز کے اصرار پر میں میکے آ گئی۔ امی نے کہا تم بیمار نظر آ رہی ہو، سچ بتاؤ کیا بات ہے، تم شوہر کے ساتھ خوش تو ہو؟ ہاں ماں میں ان کے ساتھ بہت خوش ہوں، وہ بہت اچھے ہیں، لیکن اب مجھے تنہائی محسوس ہونے لگی ہے۔ میں نے تو تم سے پہلے بھی کئی بار کہا ہے کہ تم کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج کرواؤ، شادی کو 6 سال ہونے والے ہیں اور ابھی تک تمہاری گود ہری نہیں ہوئی ہے۔ تنہائی تو محسوس ہوگی ہی امی، جب میرے شوہر کو اس بارے میں فکر نہیں پھر مجھے کیوں ہو؟ انہوں نے تو ایک بار بھی نہیں کہا کہ ہمارے ہاں اولاد کی کمی ہے، بلکہ میں نے 1-2 بار کہا تو بولے اولاد اللہ کا مال ہوتی ہے، وہ جب چاہے دے دے، مایوس نہ رہا کرو، اللہ نے چاہا تو ہو جائے گی۔ امی خاموش ہو گئی۔ ارباز ہر ہفتے آتے، صبح سے شام تک میرے ساتھ رہتے، کہتے سوچا مت کرو، خوش رہا کرو، دیکھو یہاں آ کر تمہاری صحت پہلے سے کہیں بہتر ہو گئی ہے۔ واقعی امی کی توجہ اور دیکھ بھال سے میں بہل گئی تھی اور اب میرا دل ان کے گھر میں لگنے لگا تھا۔ گھر آتی چند روز بعد جی چاہتا پھر سے ماں کے پاس چلی جاؤں، میرا دل واقعی ماں کے ٹوٹے پھوٹے مکان میں ہی بہلتا تھا۔ مجھے اب بنگلہ، کاریں، ملازمین سب برے لگتے، کیونکہ ارباز کی مصروفیات کھلتی ہیں، تنہائی کلیجہ کھانے لگتی۔ یہ بات انہوں نے بھی محسوس کر لی تھی، اس لیے وہ خود مجھے امی کے پاس چھوڑ جاتے اور کبھی کوئی روک ٹوک نہ کرتے، نہ بدظن ہوتے، بلکہ ان کی محبت میں اضافہ ہی ہوتا جاتا تھا۔ میں بھی ان سے محبت کرتی تھی، مگر اب میرا دل ان کے ساتھ خوش نہ ہوتا تھا، کیونکہ ان کی خاموشی نے مجھے ڈس لیا تھا۔ جن دنوں میں سلجھن میں گرفتار تھی، امی مجھے ایک لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے گئیں، اس نے کچھ دوائیں دیں اور کہا کہ آپ شاید سوچتی بہت ہیں، کسی بات کی ٹینشن نہ لیا کریں اور خوش رہا کریں، آپ صحت مند ہیں اور انشاءاللہ اولاد بھی ضرور ہوگی۔ 1 ماہ بعد امی نے اصرار کیا کہ پھر سے ڈاکٹر کے پاس جاؤں اور علاج پورا کراؤں تاکہ کوئی کمی بیشی نہ رہے۔ جس روز ہم نے ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ لیا ہوا تھا، اس دن امی کی طبیعت ناساز ہو گئی، وہ بولی بہن کو فون کر کے بلوا لو اور اس کے ساتھ چلی جاؤ۔ بہن کو فون کیا تو وہ بولی تمہاری بہنوئی کے مہمان آنے والے ہیں، میں نہیں آ سکتی، تم یہیں آ جاؤ، فارغ ہو کر ساتھ چلی جاؤں گی۔ میں ان کے گھر جا پہنچی اور دعوت کا کھانا بنوانے میں مدد کی اور بہن کے ساتھ کھانے کی میز لگا دی۔ جب بہنوئی صاحب اور ان کے مہمان نے کھانا کھا لیا اور ڈرائنگ روم میں چلے گئے، تب میں نے بہن سے کہا کہ بھائی صاحب کے مہمان تو ابھی بیٹھے ہیں، جانے کب جائیں، ڈاکٹر کے پاس جانے کا وقت ہو چلا ہے۔ اس دن میں نے ڈاکٹر کی طرف جانا نہیں چاہتی تھی، مگر امی کے ڈر سے جانا تھا۔ بہن تیار ہونے لگی، اتنے میں بہنوئی اندر آئے تو انہوں نے ہمیں ہسپتال جانے کا بتایا تو کہنے لگے میرا دوست رضا ادھر ہی جا رہا ہے، وہ تم کو کلینک پر ڈراپ کر دے گا۔ بہن تیار ہو گئی، انہوں نے برقع لیا اور میں نے چادر اوڑھ لی۔ کار میں بیٹھتے ہوئے میری نظر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے شخص پر پڑی اور میرے بدن میں برقی لہر دوڑ گئی۔ سوچ بھی نہ سکتی تھی کتنے برسوں بعد اپنے کلاس فیلو رضا سے یوں اچانک ملاقات ہو جائے گی۔ اس نے بھی مجھے پہچان لیا، مگر ہم دونوں ہی چپ رہے۔ اس نے ہمیں کلینک پر اتار دیا اور بولا میری رہائش یہاں قریب ہی ہے، آپ کو سواری کی دقت ہو تو مجھے فون کر دیجیے گا، میں آ جاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا کارڈ میرے ہاتھ میں تھما دیا۔ دراصل وہ مجھ کو رابطے کا ذریعہ دے گیا تھا۔ اگلے روز شام میں رضا میرے بہنوئی کے ساتھ گھر آ گیا۔ امی کے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ یہ وہی میرا کلاس فیلو ہے جس نے مجھ سے شادی کی خاطر میری والدہ سے ملنے کی خواہش کی تھی، اور جب میں نے امی سے کہا تھا تو انہوں نے مجھے کالج سے ہٹا لیا تھا۔ امی کے ذہن سے تو اب اس کا نام تک محو ہو چکا تھا، لیکن وہ مجھے نہ بھولا تھا۔ جب اسے پتہ چلا کہ میں اس کے دوست ارشد کی سالی ہوں تو بہنوئی کے توسط سے اس نے میرے بھائی کو دوست بنا لیا۔ ان دنوں بھائی نوکری کی تلاش میں تھے، نوکری نہ ملی تو دبئی جانے کا خیال ظاہر کیا۔ تب بہنوئی نے ان کو رضا سے ملوا دیا کہ اس کا کام دبئی کی ویزے دلوانا تھا۔ یوں امی کے گھر آنے جانے لگا اور ان کا منہ بولا بیٹا بن گیا۔ بھائی تو دبئی چلا گیا، مگر رضا نے ہمارے گھر میں پنجے گاڑ لیے۔ امی سے کہا کہ میں تو دبئی ہوتا ہوں، وقتاً فوقتاً یہاں آنا جانا رہتا ہے، تبھی کبھی ہوٹل میں اور کبھی کسی دوست کے پاس ٹھہر جاتا ہوں۔
اس پر میری ماں نے کہا بیٹا تم یہاں رہ لیا کرو، کہیں اور ٹھہرنے کی کیا ضرورت ہے۔ دراصل امی چھوٹے بیٹے کے لیے بھی دبئی کی ویزے کی توقع کر رہی تھیں اور بھائی کی وجہ سے بھی رضا کی احسان مند تھیں۔ مجھے اپنے شوہر ارباز خان سے محبت تھی، میں بے وفائی کو گناہ سمجھتی تھی اور رضا نے بھی ایسا کوئی اشارہ نہ دیا تھا جس سے مجھے گمان ہوتا کہ وہ ماضی کے رشتے کو پھر سے استوار کرنا چاہتا ہے۔ ہمارے درمیان محبت کا کوئی کھیل تو چلا ہی نہیں تھا۔ تب اس نے محض پسندیدگی کا اظہار اور شادی کا عندیہ دیا تھا۔ میں نے امی کو بتایا تو انہوں نے اس بات کو کسی رنگ میں لیا اور خوف زدہ ہو کر مجھے کالج ہی نہ جانے دیا۔ بس اتنی سی کہانی تھی جو ختم ہو گئی۔ وہ امی کے پاس آتا تو مجھ سے بھی باتیں کرتا، نہیں معلوم کہ اس کے دل میں کیا تھا۔ اس نے امی کو بتایا تھا کہ اس کی شادی دبئی میں ایک عربی کی بیٹی سے ہوئی تھی، لیکن کچھ ماہ بعد طلاق ہو گئی۔ میں اس کے سوا کوئی اور بات اس کے بارے میں نہ جان سکی اور نہ ہی جاننے کی صحیح کی، کیونکہ مجھے اس سے اب کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ اس بار زیادہ دن میکے رہنے سے امی کو فکر ہونے لگی۔ بولی اب تم اپنے گھر چلی جاؤ تو بہتر ہے۔ ان کے کہنے پر میں نے گھر جانے کی تیاری کر لی۔ امی مجھے چھوڑنے جا رہی تھیں۔ انہوں نے محلے کے ایک لڑکے سے رکشہ منگوایا۔ اسی وقت رضا آ گیا اور بولا ماں رکشہ کیوں؟ کیا آپ مجھے غیر سمجھتی ہیں؟ میں آپ کو چھوڑ آتا ہوں، گاڑی ہے میرے پاس۔ میں نے منع کرنا چاہا تو بولا سنبل آپ کی والدہ دل کی مریض ہے، رکشے میں ان کو تکلیف ہوگی، میں آپ لوگوں کو پہنچا دوں گا، اس میں کیا قباحت ہے؟ اس نے کچھ اس طرح کہا کہ میں خاموش ہو گئی اور اس نے ہمیں میرے گھر کے دروازے پر پہنچا دیا۔ امی مجھے گیٹ پر چھوڑ کر رضا کے ہمراہ واپس لوٹ گئی۔ ارباز کوٹ گئے ہوئے تھے، شام کو آئے تو مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ بولے میں کچھ دنوں سے کیس کی پیروی میں الجھا ہوا تھا، سوچا تھا کہ اتوار کو لینے چلا جاؤں گا، لیکن تم خود آ گئی، یہ بہت اچھا ہو گیا ہے۔ کیا رکشے پر آئی ہو؟ نہیں، امی خود چھوڑ گئی ہیں، دراصل ان کی طبیعت ٹھیک نہ تھی اس لیے وہ رکی نہیں۔ ہم رکشے پر نہیں آئے، ارشد بھائی کے ایک دوست امی کی طبیعت پوچھنے آ گئے تھے، انہوں نے ہی ہمیں اپنی گاڑی میں ڈراپ کیا ہے۔ اس بات کا ارباز نے کوئی نوٹس نہ لیا بلکہ کہا کہ آنٹی کی طبیعت خراب تھی، اچھا ہے کہ تم لوگ گاڑی میں آئے۔ ارباز میں یہ خوبی بہت بڑی تھی، وہ کبھی کسی کے بارے میں غلط نہیں سوچتے تھے۔ مجھ پر بھی کبھی کوئی پابندی نہیں لگائی۔ وہ کافی عرصہ ہمارے محلے میں رہ چکے تھے اور امی پر بھی انہیں پورا بھروسہ تھا۔ مجھے گھر آئے ہوئے یہ ہفتہ ہو گیا کہ اچانک رضا کا فون آ گیا۔ سنبل سبحان نے دبئی سے کچھ سامان بھجوایا ہے، میرا دوست جو پاکستان آ رہا تھا وہ سامان دینے آنٹی کے پاس گیا تھا۔ وہ سبحان کا خط اور اس کا بھیجا ہوا سامان دیکھ کر بہت خوش تھیں کہ اچانک ان کی طبیعت خراب ہو گئی اور ان کو اسپتال داخل کرانا پڑا۔ میں صبح سے ان کے پاس ہوں، اگر آنا چاہو تو بھی آ جاؤ، میں تم کو لینے آ جاتا ہوں۔ میں نے فون بند کر کے ارباز کو کال کی۔ وہ بولے میں کورٹ سے فارغ ہو کر تم کو فون کرتا ہوں، تم چاہو تو بھی اسپتال چلی جاؤ، ممکن ہے تمہاری والدہ کو اس وقت تمہاری ضرورت ہو۔ میں نے فون رکھا تو پھر سے گھنٹی بجنے لگی۔ یہ رضا کا فون تھا۔ کہنے لگا سنبل دیر نہ کرو، میں صاف بات بتا دوں، تمہاری والدہ کو اٹیک ہوا ہے، تم فوراً آ جاؤ۔ میں کیسے آؤں؟ مجھے نہیں پتہ یہ اسپتال کہاں ہے۔ میں نے کہا نا کیا کر لے جاتا ہوں۔ اس نے میرا گھر تو دیکھا ہوا تھا۔ وہ 15 منٹ میں پہنچ گیا۔ امی اسپتال میں داخل تھیں لیکن ان کی حالت سنبھلی ہوئی تھی۔ ان کی حالت تشویشناک نہیں تھی۔ جب انہوں نے مجھ سے اچھی طرح باتیں کی تو مجھے اطمینان ہو گیا۔ ارباز کو فون کر کے بتایا کہ امی کی حالت اب اطمینان بخش ہے، آپ کام چھوڑ کر مت آئیے، شام کو گھر آئیے گا تو میں آپ کے ساتھ دوبارہ اسپتال آ جاؤں گی۔ اب عروج آ گئی ہے اور میں گھر واپس آ رہی ہوں، جیسے تمہاری مرضی۔ یہ کہہ کر انہوں نے فون کاٹ دیا۔ مجھے رضا نے گھر ڈراپ کیا اور اپنی رہائش گاہ چلا گیا۔ رات کو میں دوبارہ ارباز کے ساتھ اسپتال آئی۔ تھوڑی دیر ٹھہرنے کے بعد امی کے پاس چھوڑ کر چلے گئے۔ رات میں نے ماں کے پاس جا کر گزار دی۔ اگلی صبح ارباز کی اہم پیشی تھی، انہیں لازماً عدالت جانا تھا، لہٰذا وہ کورٹ چلے گئے اور مجھے وہاں سے فون کر دیا کہ تم گھر آ جانا، فی الحال میں مصروف ہوں۔ اب میں گھر جانے کی سوچ رہی تھی کہ رضا آ گیا۔ امی کی خیریت پوچھی، پھر مجھ سے کہا اگر تم کو گھر جانا ہے تو تمہیں ڈراپ کرتا جاؤں گا۔ یوں میں اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی، امی کے بارے میں سوچتی جا رہی تھی اور آنکھیں بند ہوئی جا رہی تھیں۔ نیند سے جھپکی آ گئی۔ تبھی گاڑی رکی، آنکھ کھلی تو دیکھا یہ میرے گھر کا گیٹ نہیں تھا۔ رضا بولا سنبل سوری، مجھے یہاں سے اپنا پاسپورٹ اٹھانا ہے، تمہیں زحمت تو ہوگی، میں اندر جا کر پاسپورٹ اٹھا لوں۔ کوئی بات نہیں، میں گاڑی میں بیٹھی ہوں، تم 2 منٹ کے لیے اتر آؤ، دراصل یہ گاڑی میرے دوست کی ہے، گراج میں دوسری گاڑی ہے، اس میں بیٹھو، تب تک پاسپورٹ لے لوں گا۔ میں بلا جھجک اس گاڑی سے اتر گئی۔ تبھی گیٹ کھلا اور ایک شخص باہر نکلا۔ رضا نے کہا ڈرائیور یہ گاڑی شفیع کو دے آؤ۔ گیٹ کھلا تھا، گراج میں کھڑی گاڑی نظر آ رہی تھی۔ رضا نے مجھ سے کہا کہ مجھے پاسپورٹ نہیں ملا، جب تک تم چائے پی لو۔ میں نے کمرے میں جھانکا، وہ الماری میں رکھی چیزیں ٹٹول رہا تھا اور میز پر گرم گرم چائے کی پیالی دھری ہوئی تھی۔ میں تھکن اور نیند سے بحال صوفے پر بیٹھ گئی اور پیالی اٹھا کر چائے پینے میں محو ہو گئی۔ رضا نے الماری سے کچھ کپڑے اور دوسری چیزیں نکال کر بیڈ پر پھینکیں، پھر خوشی سے بولا مل گیا، یہ میں نے اپنے کپڑوں کے نیچے رکھ دیا تھا،
तुम ये कपड़े अलमारी में रख दो, तब तक मैं चाय पी लूँगा। मैंने बिखरे हुए कपड़े अलमारी में रखे और जब पलटी तो रज़ा कमरे का दरवाज़ा बंद कर चुका था। कभी-कभी भरोसे में आदमी बड़ी फाश गलती कर जाता है और उसे खबर भी नहीं होती कि अगले की नीयत क्या है। मैं लुटी हुई रोती-धोती अपने घर के गेट पर उतारी गई। रज़ा मुझे मेरी मंज़िल पर पहुँचाकर चला गया। वो मंज़िल जो अब मेरी न रही थी, मगर फ़िलहाल मुझे इसका इल्म न था। मैंने रो-धो कर अपने खुदा से माफ़ी माँगकर खुद को शाम तक सँभाल लिया, क्योंकि ये मेरी ग़फ़लत के बायस एक ज़ालिमाना सान्या हुआ था। अगले दिन रज़ा दुबई फ्लाई कर गया। अम्मी अभी अस्पताल में थीं। अब ये बात किसी को बताने से क्या हासिल था। 2 माह गुज़र गए। दिल के अंदर एक सिसकी दबी रहती थी, जिसकी आवाज़ मेरे सिवा कोई दूसरा नहीं सुन सकता था। तीसरे माह मेरे शौहर ने कहा, सुंबुल मैं अपने भाई के पास अमेरिका जाना चाहता हूँ। तुम चाहो तो तुम्हारा भी वीज़ा ले लूँ। मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मुझे लगता है कि मैं सफ़र न कर सकूँगी। क्या हुआ है तुम्हें? मैं उन्हें कहना चाहती थी कि आप कहते थे ना कि अल्लाह चाहेगा तो हम भी साहिब औलाद हो जाएँगे, तो अल्लाह ने हमारी सुन ली है। लेकिन मैं उनको सरप्राइज़ देना चाहती थी, लिहाज़ा मैंने कहा डॉक्टर के पास चलते हैं। अगर वो कहेगी कि सफ़र पर चली जाओ, तो मैं आपके साथ चलूँगी, वरना नहीं। वो मुझे डॉक्टर के पास ले गए। मैं समझ रही थी कि जब खुशखबरी की तस्दीक हो जाएगी तो वो खुशी का इज़हार करेंगे कि हम साहिब औलाद होने जा रहे हैं। मगर मालूम न था कि डॉक्टर के पास जाते ही मेरी मंज़िल खोटी हो जाएगी। जब वो घर लौटे तो उनके चेहरे पर खुशी का शाइबा तक न था। मैंने पूछा, क्या हुआ? क्या आपको खुशी नहीं हुई? बहुत हुई है, उन्होंने मुर्दा लहजे में कहा। फिर आप इतनी अफसरदा क्यों हैं? ये सोचकर कि अब तुम मेरे साथ नहीं जा रही। मुझे उन्होंने घर छोड़ा और अपने कुछ कागजात लेकर चले गए। रात भर घर नहीं आए। अगले रोज़ 11 बजे के बाद आए और अपना सफ़री बैग उठाकर कहने लगे, आज मेरी फ़्लाइट है, अपना ख्याल रखना, वहाँ पहुँचकर खैरियत की इत्तला कर दूँगा। और हाँ, तुम घर में अकेली मत रहना जब तक मैं वापस ना आ जाऊँ। अपने मैके में रहना। खुदा हाफ़िज़। वो मेरी तरफ देखे बगैर चले गए। उनके सर लहजे से तज्जुब में डूबी हुई थी। उनके जाने के बाद बेतहाशा रोई। शाम को बैग में कुछ कपड़े डाले और अम्मी के पास चली गई। समझ में ना आ रहा था कि वो ऐसे मुझसे मिले बगैर क्यों कर चले गए, जबकि उनकी फ़्लाइट तो रात की थी। अम्मी के घर आए हुए हफ्ता हुआ होगा कि घर पर अमेरिका से एक रजिस्ट्री आई। ये खुशी से कमरे में आकर खोला तो कुछ कागजात थे और एक खत जो अरबाज की तरफ से था। लिखा था, डियर सुंबल, तुमको बहुत चाह थी ये राज जानने की कि मैंने अपनी पहली बीवी को तलाक क्यों दी थी, और मैंने तुमको कहा था कि जल्दी मत करो, एक न एक दिन तुम ज़रूर जान लोगी। तो तुम जान लिया होगा कि मैंने उसे क्यों तलाक देती थी। सो तुमको तलाक देने की भी वही वजह है। तुम समझदार हो, उम्मीद है तुमने समझ लिया है कि मैं बाप बनने के लायक नहीं। ये मेरे राज की बात ही तेरी वफा का इम्तिहान था। ये ख़त पढ़कर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। समझ गई कि दीना ने उनके साथ बेवफ़ाई की थी, लेकिन मैंने बेवफ़ाई नहीं की थी। मेरे साथ तो धोखा हुआ था और मैंने ये सोचकर उसकी पर्दापोशी की थी कि खुदा माफ़ करने वाला है। आइंदा तो मैं ऐसा कुछ नहीं करने जा रही। जो हुआ एक बदकिस्मत हादसा ही था। तो चुप में आफियत जानकर मैंने जिस बात की पर्दापोशी की, वही चुप मेरा घर-बार और ज़िंदगी की सब खुशियाँ बहा ले गई। क्योंकि मेरे शौहर की चुप में भी राज था। वो जानते थे कि वो साहिब औलाद नहीं हो सकते थे। लिहाज़ा अब मैं उन्हें अपने बेकसूर होने पर कायल नहीं कर सकती थी। रज़ा फिर कभी ना आया और शौहर को खो देने के बाद हर खुशी मुझसे रूठ गई। मैं बेवा माँ के सीने का ऐसा बोझ बन गई कि जिसको मेरी बेटी की पैदाइश ने दुगना कर दिया, और मुझे भी वैसे ही चुप साध कर ज़िंदगी गुजारनी थी जैसे कि अरबाज़ की पहली बीवी दीना ने गुजारी होगी।